बुलेटिन में खुशामदीद। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की शक्ल में पाकिस्तान को बेहतरीन शराकतदार मिल गया। उम्मीद है सदर ट्रंप पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान नई स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मजबूत करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सदर ट्रंप के बयान का खैर मकदम करते हुए कहा, जनूबी एशिया में अमन के लिए सदर ट्रंप की पेशकश को सराहते हैं। पाकिस्तान और अमेरिका दहाइयों से एक दूसरे के शराकतदार हैं। उम्मीद है दोनों मुल्कों में तिजारत, सरमायाकारी समेत दीगर शोबों में ताउन मजीद बढ़ेगा। पाकिस्तान और अमेरिका ने हमेशा आलमी अमन के लिए मिलकर काम किया। दोनों मुल्क मुश्तरका मफाद को फरोग और उनका तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मसला कश्मीर हल करने की ख्वाहिश जाहिर कर दी। पाक भारत कशीदगी खत्म कराने के लिए मुतहर्रिक हो गए। सोशल मीडिया पर लिखा, वो पाकिस्तान और भारत के साथ मिलकर काम करेंगे, मसला कश्मीर का हल निकालेंगे। दोनों ममालिक से तिजारत बढ़ाने का ऐलान कर दिया। अमेरिकी सदर ने सोशल मीडिया पर लिखा, मुझे भारत और पाकिस्तान की मजबूत और गैर मुतसलसल ताकतवर क़यादत पर फख्र है कि उन्होंने अपनी दानिशमंदी, बसीरत और हिम्मत से सूरत हाल को समझा कि जारियत रोकने का वक्त आ गया है जो तबाही का बाइस बन सकती थी। अमेरिकी सदर ने लिखा, मुझे फख्र है अमेरिका इस तारीखी और जुर्रतमंदाना फैसले तक पहुंचने में आपकी मदद कर सका। मैं दोनों अजीम मुल्कों के साथ तिजारत को नुमाया तौर पर बढ़ाने जा रहा हूं। दोनों मुल्कों के साथ मिलकर काम करूंगा। क्या कश्मीर के मामले का कोई हल निकाला जा सकता है? JD Vance, our Vice President and the Secretary of State, clearly making a difference. CNN का कहना है, खतरनाक इंटेलिजेंस मालूमात के बाद अमेरिकी नायब सदर JD Vance ने मोदी पर सीज फायर के लिए दबाव डाला। भारतीय वजीर आजम को फोन करके पाकिस्तान से बराह रास्त राब्ता करने पर जोर दिया। कशीदगी कम करने के लिए दस्तयाब ऑप्शंस भी पेश किए। मोदी को फोन के बाद वजीर खारजा रूबियो समेत दीगर हुक्काम रात भर पाक भारत हुक्काम से राब्ते में रहे। पाकिस्तान ने मसला कश्मीर के हल के लिए अमरीकी सदर की हिमायत को काबिल कदर करार दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, मसला कश्मीर का पायदार हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीरी आवाम के हक़ खुद इरादियत से मशरूत है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, पाकिस्तान इलाकाई अमन सलामती और खुशहाली के लिए अमरीका और बैनुल अक़वामी बिरादरी से ताउन पर कारबंद है। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी और मुआशी ताउन में मजीद वसअत के ख्वाहां हैं। भारत के साथ जंगबंदी मुआहिदे में अमरीका समेत दोस्त मुल्कों का तामीरी किरदार सराहते हैं। सीज फायर पर मुखलिसाना अमल के लिए पाकिस्तान पुरअज़्म है। बाज़ इलाकों में भारत की खिलाफ वर्जियों के बावजूद अफवाज पाकिस्तान जब्त का मुजाहिरा कर रही हैं। पाकिस्तान का सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस के बयान का खैर मकदम। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है, जनूबी एशिया में अमन के लिए जंगबंदी को मुस्बत इक़दाम करार देने का खैर मकदम करते हैं। पाकिस्तान मसला कश्मीर UN सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हल की हिमायत करता है। कश्मीरी आवाम की उमंगों के मुताबिक तनाज़ा कश्मीर का तस्फिया खित्ते में अमन के लिए जरूरी है। पाकिस्तान इलाकाई अमन सलामती के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार को अहमियत देता है। पाकिस्तान UN चार्टर के मुताबिक मुस्बत और नतीजाखेज डायलॉग के लिए तैयार है। खित्ते में इस्तेहकाम के लिए मुस्बत और नतीजाखेज बातचीत के लिए पुरअज़्म है। इस्लामी मुल्कों की तंजीम OIC ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी का खैर मकदम किया है। OIC ने तमाम सालसी कोशिशों को सराहा। OIC ने जम्मू कश्मीर के मसले के पुरअमन हल पर जोर देते हुए कहा, मसला कश्मीर का हल खित्ते में इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर है। एटमी ताकतें तसादुम से बचें, फरीक़ैन आलमी क़वानीन की पासदारी करें। कैथोलिक ईसाइयों के रूहानी पेशवा पोप लियो का पाक भारत जंगबंदी का खैर मकदम। वेटिकन के सेंट पीटर स्क्वायर में अवामी इज्तिमा से खिताब में पापाए रोम ने कहा, जंगबंदी खुशाइंद है, वो दुनिया भर में अमन के ख्वाहिशमंद है। पोप ने गजा में जंगबंदी का मुतालबा भी किया। Invece con soddisfazione l'annuncio del cessate il fuoco tra India e Pakistan. Auspico che attraverso i prossimi negoziati si possa presto giungere a un accordo durevole. तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी आज रात अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। DGISPR के साथ एयरफोर्स और नेवी के सीनियर अफसरान भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद होंगे। मुस्लिम लीग हाउस लाहौर में यौम तशक्कुर की शानदार तकरीब। फजा पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज जिंदाबाद के नारों से गूंज रही है। मजीद बता रहे हैं नजीर भट्टी।
بھارت کے خلاف افواج پاکستان کی کامیاب فتح کے بعد آج پاکستانی جو ہے یوم تشکر منا رہے ہیں. اس حوالے سے مسلم لیگ ہاؤس میں ایک تقریب منعقد ہوئی ہے. ہمارے ساتھ میاں وحید صاحب موجود ہیں, ان سے جو ہے اس حوالے سے بات کرتے ہیں. آج یہ ہمارے لیے بہت ہی خاص دن ہے. ہماری فوج نے ہماری پوری دنیا کے اندر سر جو ہے نا فخر سے بلند کر دیے, اور خاص طور پہ عالم اسلام میں جو پاکستان کو اسلام کا قلعہ کہا جاتا تھا, انہوں نے واقعی ثابت کیا ہے کہ یہ اسلام کا قلعہ ہے. ہمیں بدر والا جذبہ جو ہے نا پاکستانیوں میں نظر آیا. جی بہت شکریہ. ان کا کہنا تھا کہ ہمیں جو ہے وہ یکجہتی نظر آئی, تمام طبقات جو ہے وہ پاکستان کے ان میں یکجہتی نظر آئی, اسی وجہ سے ہم کامیاب ہیں. آپریشن بنیانم مرصوص کی کامیابی. ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے. پاکستان کی فتح اور بھارت کی شکست پر شہر شہر ریلیاں نکالی جا رہی ہیں. ہندو کمیونٹی بھی پاک فوج اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہی ہے. آپریشن بنیانم مرصوص کی کامیابی, پاکستان کی فتح پر ملک بھر میں یوم تشکر. کراچی تا خیبر, گلگت سے گوادر تک بچے بچے کو پاک فوج پر ناز. لاہور میں بین المذاہب ہم آہنگی ریلی نکالی گئی. پاک فوج کی بہادری پر زبردست خراج تحسین. جو دشمن نے سوچا تھا کہ شاید یہ کمزور ملک ہے, ان کی ساری امیدوں پہ پانی پھرا, اور فوج پاکستان نے واقعی ان کو منہ توڑ جواب دیا ہے. انڈیا کی جو جارحیت کا جو انہیں مکروہ چہرہ سامنے آ گیا پوری دنیا میں, تو یہی اس کی ناکامی کا سبب ہے. پاکستان زندہ باد, پاکستان کو فتح میرے اللہ نے دی ہے. پاک پتن, ساہیوال, اوکاڑا, جھنگ کے شہریوں کی زبان پر وطن اور پاک فوج سے محبت کے ترانے. رنالہ خورد اور دنیا پور میں ریلیاں نکال کر شہریوں نے دشمن کو شکست سے دوچار کرنے والی پاک فوج کو سلام پیش کیا. چنیوٹ میونسپل آفس سے نکال گئی ریلی میں پاک فوج اور پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج. کشمور میں سیاسی سماجی تنظیموں اور شہریوں کے ساتھ ہندو کمیونٹی بھی پاکستان کی محبت میں سرشار. سکھر میں بھارت کا جنگی جنون خاک میں ملانے والی پاک فوج کو خراج تحسین پیش کیا گیا. سانگڑ میں بڑوں کے ساتھ بچے بھی پرجوش نظر آئے. لاڑکانہ اور نوشہر و فیروز میں بھارت کی شکست پر جشن. چمن میں قبائلی عوام نے ریلی نکالی. نصیر آباد میں ہندو برادری نے پاک فوج سے اظہار یکجہتی دکھائی. پشاور میں تحریک نوجوان پاکستان نے پاک فوج کی بے مثال بہادری کا جشن منایا. باجوڑ کے رہنے والے بھی یوم تشکر منانے میں پیش. مظفر آباد, باغ سمیت آزاد کشمیر کی فضائیں بھی بھارت مرد آباد اور پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعروں سے گونج اٹھی. منڈی, بہاؤدین, لوور دین, شانگلہ اور چترال میں بھی شہریوں کی بڑی تعداد پاک فوج کی حمایت میں باہر نکل آئی. تھر پارک کر میرپور خاص, جیکب آباد, ساہیوال اور عمر کوٹ کی فضا پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی. چترال, شہداد کوٹ, بھاول نگر, پاک پتن, جھنگ, میلسی اور محسن وال میں بھی یوم تشکر کے حوالے سے ریلیاں نکالی گئی. شرکا نے پاک فوج کو زبردست خراج تحسین پیش کیا. بلیٹن میں یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا. براہ راست آپ کو لیے چلتے ہیں اسلام آباد, جہاں فیصل مسجد میں یوم تشکر کی مناسبت سے دعا کروائی جا رہی ہے. یا اللہ, جب بھی یہ دشمن کے مقابلے میں نکلے, یا اللہ آپ کے نبی نے فرمایا کہ ذکر کرنے والے زندہ ہیں اور جو ذکر نہیں کرتے وہ مردہ ہیں. یا اللہ دشمن کو ان کے سامنے مردہ بنا دے. یا اللہ تیرا نام لے کر نکلتے ہیں, یا اللہ ہر میدان میں ان کو فتح نصیب عطا فرما. یا اللہ ہمارے ملک کی تمام سرحدات کی حفاظت فرما. یا اللہ اس کے ہر فرد کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمیشہ سے کامیابی عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. صلی اللہ تعالی علی نبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ. یا اللہ افواج پاکستان کو کامیاب, پاکستان کی نظریات جغرافیہ سرحدوں کی حفاظت فرما. پاکستان کا مطلب کیا, پاکستان کا مطلب کیا, پاکستان, افواج پاکستان, افواج پاکستان, نعرہ تکبیر,
آج میر صاحب یا اللہ کو پوری قوم کی طرف سے ہدایت عطا فرما. ہم ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. قبول فرما. اے اللہ ہماری اس وطن کو مزید استحکام اور مستحکم بنا. اے اللہ ہماری مسلح افواج کو مزید استحکام اور مستحکم ہونے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہندوستان کو تباہ و برباد فرما. اے اللہ فلسطین کو آزاد فرما. فلسطین کے مسلمانوں کی مدد و نصرت فرما. اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی فتح و نصرت فرما. فلسطین کو آزاد فرما. اے اللہ جہاں جہاں مسلمان کفار کے مقابلے میں نیست و نبو ہیں، اے اللہ سب کو فتح نصیب فرما. اے اللہ ہمارے اس ملک کو استحکام نصیب فرما. آپس میں اتحاد اتفاق نصیب فرما. آپس میں مسلح افواج کی شانہ بشانہ تمام امت مسلموں کو اکٹھا لڑنے کی اور شہادت کے رتبے فائز ہونے کی توفیق عطا فرما. آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. الحمدللہ آج بہت بڑی خوشی کا دن ہے اور مقام شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسلامیان پاکستان اور مملکت پاکستان کو فتح و نصرت اور کامیابی سے نوازا ہے. ہندوستان اور بھارت کی طرف سے جو جارحیت ہوئی تھی نہتے پاکستانیوں پہ، الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے اس میدان جنگ میں ہمارے افواج پاکستان کو اور پوری پاکستانی قوم کو کامیابی عطا فرمائی ہے، اور جتنا بھی شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے. اے اللہ کریم، ہم تیری بارگاہ اقدس میں سجدہ ریز ہیں اور شکر گزار ہے. تو نے جو کامیابی اور عزت ہمارے وطن عزیز پاکستان کو اور افواج پاکستان کو اور اس ملک میں بسنے والے 24 کروڑ مسلمانوں کو عطا فرمائی ہے. اے اللہ کریم، ہماری اس شکر کو، حمد و ثنا کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرما. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. یا رب العالمین، آج کا دن یوم تشکر ہے. دعا بھی کر رہے ہیں آئندہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جب کفر حملہ آور ہوگا تو ہم اسی جذبے کے ساتھ اس کا مقابلہ کریں گے. یا اللہ ہمارے جن بہادر فوجیوں نے مقابلہ کیا ان کو عزم و ہمت نصیب فرما، اور جو کوئی شہید ہوئے ہیں ان کے درجات کو بلند فرما. اے اللہ یہ ملک انشاءاللہ قیامت تک اس کو سلامتی نصیب فرما. اے اللہ اس میں رہنے والے سارے لوگوں کو جو پاکستانی ان کو عزم و ہمت اور سلامتی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے جو حضرات یوم تشکر میں یہ چیزیں بنا رہے ہیں انہیں بھی کامیابی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے مجاہدین کو کفر کے مقابلے میں کامیابی نصیب فرما. اے اللہ یہ جو آیت لکھی گئی تھی بنیاد مرصوص کی، اے اللہ اس کا عملی مظاہرہ کیا ہے پاکستان کے مسلمانوں میں. اے اللہ اس جذبے کو ہمیشہ کے لیے ہم سب کو نصیب فرما. بریک کے بعد خوش آمدید. آپ کو آپریشن بنیاد مرصوص سے جڑی ایک تاریخی اور یادگار تصویر دکھاتے ہیں، مناظر دکھاتے ہیں. یہ مناظر ہیں پاک فضائیہ کے مرکزی آپریشن روم کے. ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو اپنی کور ٹیم کے ساتھ یہاں پر موجود ہیں. بھارتی جارحیت اور پاک فضائیہ کے شاہینوں کا منہ توڑ جواب، سرویلنس اور جوابی حملے اسی آپریشن روم سے مانیٹر ہوتے رہے. بھارت کے خلاف 27 فروری 2019 کو آپریشن سویفٹ اسٹارٹ کے ہیرو فخر پاکستان ایئر کموڈور نعمان علی خان بھی ایئر چیف کے ساتھ موجود ہیں. کراچی لے چلتے ہیں. گورنر سندھ کامران ٹھسوری اس وقت یوم تشکر کی تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. غازی ہیں اور کچھ کی مائیں شہید کی مائیں کہلائیں گی، لیکن سبھی کے نام آج کا مدرس ڈے میں کرتا ہوں. گورنر ہاؤس نے پاکستان اور افواج پاکستان کے اظہار یکجہتی کی کل ریلی نکالی. قرآن شریف کے ختم ہوئے اور انشاءاللہ تعالی میں پرسوں شہر کراچی میں گورنر ہاؤس میں ایوان صدر روڈ پر اور گورنر ہاؤس میں اظہار تشکر کرنے کا اعلان کرتا ہوں. ہم اظہار تشکر کرتے ہیں
और एक दफा फिर मैं पूरी कौम को मुबारकबाद देता हूं जिन्होंने पाकिस्तानी कौम का सर फख्र से बुलंद किया। यही 9 मई था जो बैरूनी साजिश थी। 10 मई को पूरी कौम डिवाइडेड नजर आ रही थी। भारत ने मौका ढूंढ रखा था। आप सभी साथियों को पता है कि मैं अपनी हर तकरीर में कह रहा था कि ये बैरूनी साजिश है जिसका स्पॉन्सर मोदी है। उसने समझा कि कौम डिवाइडेड है, कौम जो है वो इत्तेफाक पर नहीं है। सोशल मीडिया पर मेरे आर्मी चीफ। और अब मौसम का हाल। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश और जाराबारी। मौसम खुशगवार हो गया, शहरियों के चेहरे खिल उठे। मजीद जान लेते हैं उल्फत मुगल से। जी बिल्कुल, इस वक्त लाहौर में तूफानी बारिश हो रही है, ओले पड़ रहे हैं। आज जब दिन का आगाज हुआ तो बहुत ज्यादा गर्मी थी, हफ्सा, जिससे यकीनन शहरी बहुत ज्यादा परेशान थे। लेकिन कुदरत मेहरबान हुई, अचानक काली स्याह घटाओं ने लाहौर को अपनी लपेट में लिया और देखते ही देखते काली स्याह जो बादली थी वो बरसने लगी और इस वक्त तेज बारिश हो रही है। मौसम इंतहाई ज्यादा खुशगवार हो गया है। ये बारान रहमत देखकर शहरियों के चेहरे खिल उठे हैं, लेकिन जो नशेबी इलाकों के मकीन है उनके लिए ये बारिश की तेजी, ये बारिश का तसल्लुल जो है वो परेशानी का सबब बन सकता है। जी, पेशावर जीटी रोड किला बाला हिसार के बाहर पाकिस्तान जिंदाबाद रैलियां जारी हैं। अदनान तारिक किला बाला हिसार के बाहर मौजूद हैं, मजीद वो बता रहे हैं। किला बाला हिसार मेन जीटी रोड पर मौजूद हूँ, जहाँ पर आप देख सकते हैं बड़ी तादाद में पेशावर के शहरी अपनी फौज से इज़हार यकजहती के लिए खुशी और जश्न के समा को जब मना रहे हैं। जी, क्या कहेंगे आज योम तशक्कुर के मौके पर? अल्लाह का शुक्र है, खैराज अक़ीदत पेश करते हैं शोहदा को। उनकी शहादत में यह रंग लाया, पूरी दुनिया को पैगाम गया कि पाकिस्तान की आर्मी और फ़ज़ाया जो है ना एक मजबूत फौज है और कोई भी इसका मुकाबला नहीं कर सकता। हम इंडिया को ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम पाकिस्तान की तमाम आवाम, चाहे जिस मतलब पेकर से ताल्लुक हो और जिस मजहब से इसका ताल्लुक हो, भी सिख भाई मेरा साथ खड़ा है, ईसाई भाई मेरे साथ खड़ा है और उलमा भी मेरे साथ खड़े हैं। सब एक लफ्ज़ में कहते हैं कि पाकिस्तानी फौज के साथ है, पाकिस्तानी फौज के शाना बशाना खड़े है। कौम एक हो गई और उसमें बिला तफरीक रंग और नस्ल के हमने अपने वतन का दिफा किया और हम खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदा ने हमें ऐसी लीडरशिप दी है, खासतौर पर ऐसी अफवाज दी है। पाकिस्तान के साथ जो भी इस नजर से देखेगा उनको इसी तरह जो है वो शिकस्त मिलेगा इंशाअल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे जो है बुलंद किए जाए। पेशावर की तमाम शहराओं पर जो है बड़े पैमाने पर पेशावर के शहरी निकल रहे हैं अपनी फौज के साथ इज़हार यकजहती के लिए। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद के नारों से पेशावर गूंज रहा है। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही।